बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में हम अर्रहमान अल्लाह ताला का सिफ़ाती नाम और अर्रहीम के बारे में पढ़ेंगे। अर्रहमान जल्ले जलालहू, अर्रहीम जल्ले जलालहू। अर्रहमान का मीनिंग है बेहद रहम करने वाला और अर्रहीम का मीनिंग है बड़ा ही मेहरबान। अर्रहमान और अर्रहीम दोनों ही रहमत से माखूज़ हैं। आमतौर पर इन दोनों के मानी रहम करने वाले के समझे जाते हैं, लेकिन चूँकि कुरान हकीम का हर लफ्ज़ जुदा गाना मानी रखता है, इसलिए उलमाए कराम इन दोनों अस्माए हसना के मानी में फ़र्क बयान करते हैं, जिनसे अल्लाह ताला की रहमत की वसअत भी सामने आती है और इसकी शफ़क़त का एहसास भी दिल में जागुज़ी होता है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अर्रहमानु हुवल्लज़ी इज़ा सुइला अअता वर्रहीमु इज़ा लम युसअल ग़दिब। अर्रहमान वो है जब भी इससे मांगा जाए तो अता करे, और अर्रहीम वो है जब इससे कोई नहीं मांगे तो वो नाराज़ हो जाए। जिस तरह एक शफ़ीक उस्ताद की ख्वाहिश होती है कि इसके शागिर्द रहनुमाई के लिए मारे मारे ना फिरें, वो हर तरह की रहनुमाई के लिए बेचैन रहता है। एक ममता की भी ख्वाहिश होती है कि इसकी औलाद अपनी ज़रूरियात के लिए दर दर ना जाएं। इसी तरह अल्लाह ताला जो अपने बंदों पर 70 माओं से ज़्यादा मेहरबान है, इसे अपने बंदों का अपनी ज़रूरियात के लिए परेशान फिरना, अपनी जैसी मखलूक के सामने दस्त सवाल दराज करना गवारा नहीं। जैसा कि हदीस में है, इन्नहु मन लम यसअलिल्लाह यग़दब अलैहि। तर्जुमा, जो अल्लाह ताला से नहीं मांगता, अल्लाह ताला इससे नाराज़ हो जाता है। दुनिया के दोस्त और अहबाब तो एक आध सवाल पर ही अपना रूप दिखाते हैं, माज़रत करते हैं, फिर भी सवाल जारी रहे तो नाराज़गी का इजहार भी करते हैं। रहमान और रहीम कितना मेहरबान है कि इससे मांगने वाले महबूब और ना मांगने वाले नापसंदीदा हैं। ऐसे करीम दाता को छोड़कर किसी मखलूक से अपने मसाइल और हाजात का हल मांगना अल्लाह ताला की रहमतों की नाकदरी है, जिससे दुनिया में भी अज़ाबात और आफात का सामना होता है। कुरान करीम वाज़ेह ऐलान करता है, कुल मा यअबउ बिकुम रब्बी लौला दुआउकुम। कह दो मेरे परवरदिगार को तुम्हारी ज़रा भी परवाह ना होती अगर तुम इसको ना पुकारते। यानी जो अल्लाह ताला को नहीं पुकारता, इससे बेनियाज़ी ज़ाहिर करता है, दूसरे दरों पर जाता है, अल्लाह ताला इससे अपनी रहमत की चादर खींच लेता है, बेपरवाह हो जाता है। इसके बाद बड़ी बड़ी बीमारियां, माली परेशानियां, घरेलू नाचाकियां का सामना होता है। अर्रहमान और अर्रहीम में दूसरा फ़र्क हज़रत मुफ्ती तकी उस्मानी बयान करते हैं। अरबी कायदे से रहमान के मानी हैं वो ज़ात जिसकी रहमत वसी हो, यानी इसकी रहमत का फ़ायदा सबको पहुंचता हो, और रहीम के मानी हैं वो ज़ात जिसकी रहमत बहुत ज़्यादा हो, यानी जिस पर मुकम्मल तौर पर हो। अल्लाह ताला की रहमत दुनिया में सबको पहुंचती है, जिससे मोमिन काफिर सब फैज़याब होकर रिज़्क़ पाते हैं और दुनिया की नेमतों से फ़ायदा उठाते हैं। और आखिरत में अगरचे काफिरों पर रहमत नहीं होगी, लेकिन जिस किसी पर यानी मोमिनों पर होगी, मुकम्मल होगी कि नेमतों के साथ किसी तकलीफ़ का कोई शायबा तक नहीं होगा। ताला अन्हुमा से इन दोनों अस्मा की ये तशरीह मनकूल है। अर्रहमानु अल-आतिफु अलल बर्री वल फाजिरी बिर्रिज़्क़ि लहुम व दफ़इल आयाति अन्हुम। अर्रहीमु ख़ास्सतुन अलल मुमिनीना बिल मग़फ़िरति व इदख़ालिहुमुल जन्नह। सिफ़त अर्रहमान हर नेक व बद के लिए आम है, शफ़क़त में, इन्हें रिज़्क़ देने में और इनसे मुसीबतों को दूर करने में, जबकि सिफ़तुर रहीम मोमिनों के साथ इनकी मग़फ़िरत करने में और इन्हें जन्नत में दाखिल करने में ख़ास है। गोया अमूमी रहमत से आज दुनिया में फरमा बरदार और नाफरमा सब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं, हर आन हर घड़ी नेमतों से फ़ायदेमंद हो रहे हैं, लेकिन कामिल व अकमल रहमत वो होगी जो आखिरत में सिर्फ़ मोमिनों पर बरसेगी और फरमाबरदारों को हर गम, परेशानी, तकलीफ़, रंजिश से हमेशा के लिए दूर करके राहतों और खुशियों के समंदर में गर्क कर देगी।
اس لیے قرآن کریم کہتا ہے وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، اور وہ مومنوں پر بہت مہربان ہے۔ اسی لیے کافروں کی خوشحالی، مالی فراوانی اور مادی تن آسانی کو دیکھ کر ایک مسلمان تنگ دل نہیں ہوتا، بلکہ اللہ تعالیٰ کی ان دائمی نعمتوں اور کامل رحمتوں کا امیدوار رہتا ہے جن کو جنت میں اس کے لیے سجایا جائے گا۔ الرحمن کی خصوصیت۔ الرحمن یعنی عام رحمت والی وہ ذات جس کے رحمت سارے عالم اور ساری کائنات اور جو کچھ اب تک پیدا ہوا ہے اور جو کچھ ہوگا سب پر حاوی اور شامل ہو، اور الرحیم یعنی اس کی رحمت کامل و مکمل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لفظ الرحمن اللہ جل شانہ کی ذات کے ساتھ مخصوص ہے۔ کسی مخلوق کو رحمان کہنا جائز نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ جس کی رحمت عام ہو۔ تثنیہ نہیں آتا کیونکہ وہ ایک ہی ذات کے پاک کے ساتھ مخصوص ہے، دوسرے اور تیسرے کا وہاں احتمال ہی نہیں۔ اسی طرح الرحمن کا بھی جمع و تثنیہ نہیں آتا۔ لفظ رحمان قرآن کریم میں 57 مرتبہ آیا ہے اور لفظ رحیم 114 مرتبہ آیا ہے۔ الرحمن جل جلالہ کے ساتھ شریک ٹھہرانے کا ایک بڑا سبب اللہ تعالیٰ کے بارے میں بہت سی قومیں نعوذ باللہ اس غلط فہمی میں مبتلا رہتی ہیں کہ انہوں نے اس کو ایک جلالی شہنشاہ سمجھا جو قہر اور غضب سے بھرپور ہے اور جس کو راضی اور خوش کرنا بڑا ہی مشکل ہے، گویا عام انسانوں کے بس کی بات ہی نہیں ہے، اور نعوذ باللہ جس کے پاس گناہ گار اور خطا کار بندوں کے لیے بس لعنت ہی لعنت، غضب ہی غضب اور عذاب ہی عذاب ہے۔ اور اگر رحیم اور مہربان ہے بھی تو اس کی رحمت اور مہربانیاں کسی خاص خاندان یا خاص نسل اور خاص قوم کے لیے محدود ہیں، باقی ساری دنیا کے لیے وہ بڑا سخت گیر اور جبار و قہار حاکم ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہی غلط فہمی اور گمراہی بہت سی قوموں کے لیے شرک کا سبب بنتی ہے۔ انہوں نے اپنے آپ کو دیکھا کہ ان کی زندگی گناہوں سے پاک نہیں ہے اور اس دنیا میں نیکی اور پاکی والی زندگی گزارنا گویا ان کے بس کی بات ہی نہیں، اور اپنی جہالت سے انہوں نے سمجھا کہ اللہ تعالیٰ ایسا سخت گیر اور جلالی ہے کہ خطا کاروں اور گناہ گاروں پر وہ ہرگز رحم اور مہربانی نہیں کر سکتا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو وہ بالکل نا امید ہو گئے۔ شیطان نے ان کے کانوں میں پھونکا کہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں کچھ ہستیاں ایسی بھی ہیں جو اپنی نیکی اور پاکی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی بڑی مقرب اور بڑی پیاری ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں بھی بہت کچھ اختیار دے رکھا ہے، ان میں اللہ تعالیٰ کا سا جلال اور غصہ بھی نہیں ہے۔ انہیں راضی کرنا اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی طرح زیادہ مشکل بھی نہیں ہے، اس لیے ان کے دامنوں میں تم جیسے گناہ گاروں کو بھی پناہ مل سکتی ہے۔ ان سے تعلق جوڑنے سے اللہ تعالیٰ کے عذاب اور گرفت سے بھی بچا جا سکتا ہے۔ بس اسی کو انہوں نے آسان سمجھا اور اللہ تعالیٰ سے نا امید ہو کر شیطان کی بتلائی ہوئی ان ہستیوں کی تعظیم و عبادت میں لگ گئے اور ان پر نظر و نیاز کرنے لگے، اس امید پر کرنے لگے کہ ان کی مہربانی سے ہم سرسبز رہیں گے اور ان کی توجہ اور عنایت سے ہمارے کام بنتے رہیں گے، اور اللہ تعالیٰ کی گرفت اور اس کے عذاب سے بھی ان کا یہ تعلق ہمیں بچا لے گا۔ خلاصہ یہ ہے کہ اکثر مشرک قوموں کے حالات اور خیالات پر گہری نظر ڈالنے سے یہی پتہ چلتا ہے کہ شرک میں ان کے مبتلا ہونے کی وجہ ان کی یہی گمراہی رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور بخشش اور جود و کرم، سخاوت اور مہربانی کی صفت کو انہوں نے اب نہیں جانا، اور اس کو صفت قہر، جبر والا اور نہایت سخت گیر قسم کا جلالی بادشاہ سمجھ کر اس کی طرف سے نا امید ہو گئے، اور شیطان کی بتائی ہوئی واقعی یا محض فرضی اور وہمی ہستیوں کو انہوں نے اپنی امیدوں کا قبلہ بنا دیا۔ اگر وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی بے انتہا وسعت اور اس کی غفاریت اور بخشش کی شان سے واقف ہوتے تو اس شرک میں ہرگز گرفتار نہ ہوتے۔ اسلام نے اس کے برخلاف ساری تعریفوں اور خوبیوں کا مستحق، ہر طرح کی قدرت کا مالک، نفع و نقصان، زندگی اور موت، رزق، صحت، مرض، فکر و مال داری اور فتح شکست کا دینے والا صرف اسی ایک اللہ وحدہ لا شریک کو قرار دیا ہے۔ تو ساتھیو، یہ تھا آج کا کچھ الرحمن اور رحیم کے حوالے سے تھوڑا سا میں نے تعارف بیان کیا۔ اس میں آگے مزید بہت کچھ ہے جو کہ میں آگے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بیان کروں گی۔ تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔